دوستو ایک بلی کسان کے کھیت سے اسٹرابری کھا رہی ہوتی ہے تو کسان بلی کو دیکھ کر بہت غصے میں آتا ہے اور اپنے وفادار کتے کو بلی کے پیچھے لگا دیتا ہے۔ کتا پوری طاقت سے بلی کے پیچھے بھاگتا ہے اور بلی کو پکڑ لیتا ہے۔ پھر کسان اس بلی کو پکڑ کر ایک پنجرے میں قید کر دیتا ہے۔ کچھ دنوں بعد خرگوش اپنی دوست بلی کو ڈھونڈتا ڈھونڈتا اسی کھیت میں چلا آتا ہے۔ پھر کسان اپنے وفادار کتے کو اس خرگوش کے پیچھے لگا دیتا ہے۔ کتا پوری طاقت سے خرگوش کے پیچھے بھاگتا ہے اور خرگوش اپنی بل میں جا چھپتا ہے۔ کتا جنگل میں ہر طرف خرگوش کو ڈھونڈتا ہے لیکن خرگوش نہیں ملتا۔ آخرکار کتا واپس آ جاتا ہے۔ کچھ دنوں بعد خرگوش اپنی دوست بلی کو دوبارہ ڈھونڈنے نکلتا ہے تو خرگوش کو بلی ایک پنجرے میں بند دکھائی دیتی ہے تو پھر خرگوش بلی کو پنجرے سے نکالتا ہے۔ اسی دوران کسان آ جاتا ہے۔ دونوں اپنی جان بچا کر بھاگتے ہیں اور کتا پھر سے ان کے پیچھے لگ جاتا ہے اور بیچاری بلی پھر ایک جال میں پھنس جاتی ہے۔ پھر کسان بلی کو پکڑ کر بے رحمی سے مارتا ہے اور دوسری طرف کتا بھی خرگوش کو مار مار کر زخمی کر دیتا ہے۔ پھر اچانک آسمانی بجلی سے ایک اسٹرابری گرتی ہے جس سے کھا کر خرگوش طاقتور ہو جاتا ہے۔ پھر خرگوش کسان کے گھر اور کھیت کو تباہ برباد کر دیتا ہے اور اپنی مری ہوئی بلی کو اٹھا کر ایک قبر میں دفن کر دیتا ہے۔ پھر اس کی قبر پر بیٹھ کر زاروں قطار رونے لگتا ہے۔ پھر کسی نے لائک اور سبسکرائب نہیں کیا۔